جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله لننشر الخير في الكون الذي مولاي صل وسلم کہتے ہیں جی کچھ لوگوں پر جنات کا اثر ہوتا ہے, وہ بعض عاملوں کے پاس جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہم ابھی جنات کو حاضر کرتے ہیں اور ان سے پوچھیں گے کہ بھی کس نے جنات کو عمل کروایا ہے, یہ سب جھوٹ ہے, بکواس ہے, کچھ بھی نہیں ہے. ان عاملوں کو کہو کہ جنوں کو بھیجیں, کشمیر میں مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے, ہندوؤں کو تو نہیں مارتے, صرف ہمیں مارنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. ان سارے عاملوں کو کہو گے تم اپنے جنوں کو حکم دو گے جائیں وہ کشمیر میں مسلمانوں پہ ظلم. آپ سوچ سکتے ہیں آج 62 روز ہو گئے ہیں, ان کا ہر چیز بند ہے, کھانا پینا, اٹھنا بیٹھنا, لکھنا نکلنا. رات کو بیچارے اپنی جوان لڑکیوں کو دور دراز کے گھروں میں بھیج کے پہرا دیتے ہیں, کسی وقت فوجی اندر گھس جاتے ہیں اور ان کی بے عزتی کرتے ہیں. تو وہاں تمہارے جن کام نہیں آتے, صرف لوگوں کو مسلمانوں کو پکڑنے کے لیے جن ہیں, سب جھوٹ ہے, روٹی کمانے کے چکر ہے. اگر کسی کو جن ہے, سورۃ البقرہ کی تلاوت کرو, جن خود بخود بھاگ گئے. ہمارے پہلے تو بزرگوں کو اللہ نے اتنا ماشاء اللہ, یعنی وہ یہ ظاہر نہیں کرتے تھے, باتیں بھی نہیں کرتے تھے, کسی کو کہتے بھی نہیں تھے کہ ہم جنات کو حاضر کریں گے. ایک آدمی تھے علامہ تالوت, یہ علامہ اقبال کے بڑے گہرے دوست, آپس میں ان کی بڑی دوستی تھی. اچھا وہ مولوی اور وہ رند آدمی, لیکن یاری تو یاری ہے. علامہ تالوت کے پاس ایک آدمی آیا, اس نے کہا کہ حضرت میرے گھر میں جنات ہیں, رات کو پتھر مارتے ہیں, گندگیاں پھینکتے ہیں اور ہم پریشان ہیں. میں نے بڑے بڑے عامل بلائے ہیں جنات کو نکالنے کے لیے, وہ عاملوں کو بھی جوتے مار مار کے بھگا دیا ہوں. اب مجھے کسی نے کہا ہے کہ حضرت حسین ابد مدنی رحمت اللہ علیہ اگر تعویذ دے دیں تو جن چھوڑ جائیں گے. میں تو ساری زندگی حضرت حسین احمد کو گالیاں دیتا رہا, میں تو ان کا مخالف ہوں, تم مہربانی کر کے خط لکھ دو. میں نے کہا کوئی بات نہیں, تم گالیاں دیتے رہے, وہ تو گالیاں نہیں دیتے, تم ان کو ایک خط لکھ دو. ان کا حضرت ان کا میں نہیں لکھتا, ضرورت تمہیں ہے لکھوں میں. اس زمانے میں کارڈ ہوتے تھے 3 پیسے کے, تو جوابی کارڈ بھی ساتھ ہو تو 6 پیسے لگتے تھے. وہ کارڈ لکھ کے اس نے بھیج دیا اور واپسی پہ حضرت نے لکھا کہ بھائی فقیر دعا کرے گا اللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیاں دور فرمائیں اور اللہ ان شیاطین جنوں سے آپ کے گھر کو اور آپ کے گھر والوں کو نجات دیں. وہ خط آ گیا. تو وہ ایک دن آیا مولانا علامہ تعالیٰ, کہنے لگا جس دن حضرت کا خط آیا میں نے خط گھر میں رکھا, جن نکل گئے. وہ لوگ تھے, اب تو جناب پیسے کمانے والے بیٹھے ہیں مداری, کوئی چڑیا نکالتا ہے, کوئی طوطا نکالتا ہے, وہ کار